बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करते हैं जी आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं 9th क्लास की बायोलॉजी, और इसका आज हम आपके साथ टॉपिक शेयर कर रहे हैं 1.3, और इसका नाम है जी हमारे पास बायोलॉजी से मुंसलिक पेशे। कि बायोलॉजी के जो तालिब इल्म हैं, जिन बच्चों ने अभी 9th में बायोलॉजी रखी है, आगे 11वीं में बायोलॉजी पढ़ेंगे, 12वीं में बायोलॉजी पढ़ेंगे, तो बायोलॉजी पढ़ने का उनको फायदा क्या होगा, किस शोबे के अंदर, किस जो है वो जॉब के अंदर जो है, या किस कारोबार के अंदर जो है वो उनको फायदे मिल सकते हैं। तो चलिए इसको देखते हैं। तो ये हमारे पास एक जो है ये लॉन्ग क्वेश्चन है, और इसके अंदर जो है वो मुख्तलिफ शॉर्ट क्वेश्चन होंगे जिनको हाईलाइट करेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हर नई आने वाली जो वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए इसको शुरू करते हैं बायोलॉजी की। अच्छा, इस वीडियो को जो है वो हम दो पार्ट में शेयर करेंगे आपसे, पार्ट 1 और पार्ट 2। तो बायोलॉजी के तलबा की जिंदगी में मुख्तलिफ मज़ाहर जो है उसका इल्म हासिल करते हैं, और जो है वो बायोलॉजी के मजमून के साथ FSC की तालीम हासिल करने के बाद वो मुख्तलिफ पेशों को मजीद तालीम के लिए इंतखाब कर सकते हैं। यानी कि आप जो है वो FSC प्री मेडिकल जो है उसको करने के बाद जो है वो मंदरजा झैल पेशे जो हैं उनमें जा सकते हैं, जिसमें हमारे पास फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला जो पेशा दिया गया है वो बहुत ही ज्यादा जो है वो मशहूर है, जिसे हम कहते हैं जी डॉक्टर। ठीक है, तो डॉक्टर हमारे पास यहाँ पे दो तरह के हैं, एक है जी मेडिसिनल डॉक्टर और एक हमारे पास सर्जरी का डॉक्टर है। मेडिसिन और सर्जरी जो है हमारे पास पहला जो है वो पेशा है, शोबा दिया गया है जी। मेडिसिन का शोबा बीमारियों की तशखीस और इलाज से मुतल्लिक है। तो ये हमारे पास मेडिसिन की डेफिनेशन दी गई है कि आप एक डॉक्टर के पास जब जाते हैं तो वो आप उसको अलामात बताते हैं, तो वो आपकी बीमारी की तशखीस कर देता है, यानी कि बता देता है कि आपको ये बीमारी है, और उसका इलाज जो है वो भी आपको बता देता है कि जी आपको ये बीमारी है, आपने ये मेडिसिन खानी है। दूसरा शोबा हमारे पास इसी से रिलेटेड है, वह है जी सर्जरी। सर्जरी के अंदर क्या है जी हमारे पास कि सर्जरी में जिस्म के खराब हिस्सों को मरम्मत किया जाता है। मरम्मत मसलन की हड्डी टूट गई तो उसको क्या कर दिया जी, दोबारा जो है वो दुरुस्त कर दी। या कोई टाका आ गया जिस्म के ऊपर, कट लग गया तो उसको स्टिच लगा दिए, टांके वगैरह लगा दिए। तब्दील करना, ये तब्दील मतलब के जो है वो गुर्दा खराब हो गया तो सेहतमंद शख्स के साथ उसको तब्दील कर दिया गया। जिस्म से निकाल दिया जाना, जैसे कि खराब किडनी हो गई, या इंटेस्टाइन जो सॉरी जी जिसे हम अपेंडिक्स कहते हैं वो हो गई, उनको जो है वो जिस्म से निकाल दिया था। यानी कि अगर ऑपरेशन वगैरह जी यहाँ जो है वो जिस्म के ऊपर कट लगाना वगैरह जो है, उनका डॉक्टर जो है उसको हम कहते हैं कि वो सर्जन है, जबकि दूसरा जो है वो हमारे पास प्रैक्टिस मेडिसिन डॉक्टर होता है। और इन दोनों के लिए तालीम क्या चाहिए हमें जी, तो इसके लिए यहाँ पे लिखा गया जी, ऐसे इस पेशे के लिए तलबा को 5 साल बैचलर ऑफ मेडिसिन और बैचलर ऑफ सर्जरी की डिग्री मुकम्मल करना होता है। यानी कि MBBS जो है वो उसने 5 साल के लिए करना होता है, ये FSC के बाद होगा। ठीक है, दूसरा हमारे पास जो है वो है जी डेंटिस्ट्री। डेंटिस्ट्री कहते हैं जी दांतों के डॉक्टर को। ठीक है, डेंटिस्ट जिसे आप कहते हैं, डेंटिस्ट दांतों और मुंह की सेहत में महारत रखते हैं। तो इनका जो है वो क्या काम है कि ये दांत और जो मुंह है उनकी जो बीमारियां हैं या उनकी सेहत जो है उसके अंदर जो है ये डील करते हैं। वो दांतों की बीमारियों और तशखीस, यानी कि दांतों की जो बीमारियां हैं उनके जो है वो पता चलाते हैं कि वो बीमारियां कौन सी हैं, उनका इलाज बताते हैं और सर्जरी करते हैं। यानी कि ये जिस तरह मुकम्मल इंसान की सेहत का जो डॉक्टर है उसका एक शोबा जो है वो मुंह की सेहत का है, जिसमें दांत वगैरह जो है उनकी मुकम्मल सेहत की देखभाल, उनकी जो है वो सर्जरी वगैरह जो है वो डेंटिस्ट करता है। इसकी भी तालीम जो है वो बिल्कुल सेम जो है वो हमारे पास FSC के बाद क्या करना है जी, 4 साल बैचलर ऑफ डेंटल यानी कि BDS जो है उसकी डिग्री हासिल करनी है। तो तीसरा हमारे पास जो पेशा दिया गया वो दिया गया जी फार्माकोलॉजी। ऊपर आपने ब्रांच भी पढ़ी है फार्माकोलॉजी, नीचे हमारे पास पेशा भी है कि इसमें क्या होगा कि ये अद्वियात बनाने वाले डॉक्टर होते हैं, ये भी डॉक्टर ही हैं जी। फार्माकोलॉजी नई अद्वियात की तैयारी, इनके इंसानी जिस्म पर असरात का मुतालिया है। इस जो है वो आपने ये देखना है कि ये डॉक्टर जो है फार्माकोलॉजिस्ट जो होता है वो क्या करता है कि नई मेडिसिन को तैयार करता है और इंसानी जिस्म उस पर क्या रद्देमल देता है, उसके ऊपर इंसानी जिस्म के ऊपर क्या असरात होते हैं, ये सारा कुछ जो है वो फार्माकोलॉजी में देखा जाता है। इसकी तालीम क्या है जी, इस पेशे के लिए फार्मेसी में बैचलर ऑफ स्टडीज यानी कि BS की डिग्री जो 4 साल होती है, या डॉक्टर ऑफ फार्मेसी D फार्म जिसे कहते हैं कि डिग्री दरकार होती है। तो ये भी हमारे पास डॉक्टर की ही डिग्री है जिसमें D फार्मेसी वगैरह जो है वो आप करते हैं। चौथा हमारे पास जी इसका दिया गया है जी फिजियोथेरापी। फिजियोथेरापी जो है, ये फिजियोथेरापिस्ट जो होते हैं ये हड्डियां वगैरह या जिस्मानी जो चोट वगैरह है
ان کی بحالی کے لیے یہ کام کرتے ہیں۔ یہ طریقہ علاج بیماری یا چوٹ کے باعث متاثرہ جسمانی حرکات، یعنی کہ جسم کے اوپر چوٹ لگی اور جسم کی جو حرکات ہیں وہ متاثر ہو گئی، اور افعال جو ہے ان کو بحال کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ فزیو تھراپسٹ جو ہے جسمانی ورزش اور جسمانی طریقہ علاج جیسے کہ مالش کا استعمال کرتے ہیں تاکہ مریض کے جسمانی حرکات کو بہتر بنایا جا سکے۔ تو یہ اصل میں جو ہے وہ مختلف ایکسرسائزز کے ذریعے سے جو ہے وہ ایسے ڈاکٹر، یہ بھی ڈاکٹر ہی ہیں، ان کے جو ہے وہ کام یہ ہوتا ہے کہ جس حصے پہ چوٹ لگی ہو یا انسان کے کوئی کسی ایکسیڈنٹ کی وجہ سے یا کسی اور طریقے کی وجہ سے اس کا جسم جو ہے یا اس کے جسم کا کوئی حصہ حرکت کرنا چھوڑ دیتا ہے، تو اس کی حرکت کو واپس بحال کروانے کے لیے انسان کو مختلف اس کے مسلز کی جو ایکسرسائز ہیں یا اس کی جو مالش ہے اس کے طریقے سے انسانی جسم کا علاج جو کیا جاتا ہے اسے ہم فزیو تھراپسٹ ڈاکٹر کے ذریعے سے کرواتے ہیں۔ اس کے لیے ہمارے پاس تعلیم کیا ہے کہ فزیو تھراپسٹ بننے کے لیے فزیکل تھراپی اور فزیو تھراپی جو ہے، یعنی کہ فزیکل تھراپی یا فزیو تھراپی جو اس میں 4 سالہ BS کی ڈگری جو ہے وہ درکار ہوتی ہے۔ تو یہ ہمارے پاس جو ہے یہ اس کا جو ہے وہ چوتھا جو ہے وہ پیشہ آ گیا۔ پانچواں ہمارے پاس جو ہے جی وہ پیشہ دیا گیا ہے فشریز اور وائلڈ لائف۔ فشریز آج کل جو ہے وہ آپ اکثر سن رہے ہیں کہ یہ نیوز میں آ رہا ہے جی فشریز وغیرہ یا جو ہے وہ وائلڈ لائف وغیرہ جو ہے یہ کون سا ہمارے پاس شعبے ہیں؟ فشریز اور محکمہ جنگلات جو ہے وائلڈ لائف جنگلات کو کہتے ہیں، اور ماہی گیری یا ایکوا کلچر جو ہے میں BS یا اور ماسٹر آف اسٹڈیز جو ہے یا MS کی ڈگری حاصل کرنے والے بایولوجسٹ کو ملازمت فراہم کرتے ہیں۔ اب اس میں اس نے کچھ بھی نہیں بتایا، سمپل اس کی جو ہے وہ تعلیم بتا دی ہے۔ فشریز جو ہے یہ ایسا شعبہ ہوتا ہے جس میں جو فشریز ہوتے ہیں وہ جو مچھلیاں ہیں ان کی افزائش، ان کو بیماریوں سے بچانے وغیرہ سے ریلیٹڈ ہوتا ہے، اور اسی طرح وائلڈ لائف والے جو ہوتے ہیں یہ جو جنگلی حیاتیات ہیں چاہے وہ کوئی بھی کسی بھی قسم کا جاندار ہے اس سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں۔ نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس زراعت۔ اب یہ زراعت جو ہے یہ کیا صرف کھیتی باڑی ہے؟ جی نہیں، اس کے اندر وہ تمام کے تمام جاندار اور تمام کی تمام وہ فصلیں شامل ہیں جو انسان کے لیے جو ہے وہ فائدہ مند ہے۔ زرعی سائنسدان کھیتی باڑی کے طریقوں، فصلوں کی پیداوار اور پائیدار زرعی تکنیکوں کو بہتر بناتے ہیں، تو اسے ہم کہتے ہیں کہ یہ ایگریکلچر ہے، کہ ایگریکلچر کے اندر تمام کی تمام وہ جاندار جو فصلیں جو ہیں جو انسان کے فائدے کے لیے استعمال ہوتی ہیں ان کو بہتر بنانے کے لیے کام کیا جاتا ہے، وہ زراعت کے اندر ہوتا ہے۔ اس کے لیے زراعت میں 4 سالہ BS کی ڈگری درکار ہوتی ہے۔ نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس اینیمل ہسبینڈری۔ اینیمل ہسبینڈری یا ہمارے پاس ہے جی حیوانیات پروری، یعنی کہ جانور پالنا۔ یہ شعبہ جو مویشی ہیں، مویشی مثلاً کے ایسے جاندار جن کو ہم گھروں میں پالتے ہیں ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں کہ افزائش نسل، یعنی کہ وہ کس طرح سے اپنی نسل جو ہے وہ بڑھائیں گے، ان کی دیکھ بھال کے متعلق ہے تاکہ ان کا معیار اور پیداوار کو بہتر بنایا جا سکے۔ یعنی کہ اگر ہمارے پاس اینیمل ہسبینڈری کا ایک جو ہے وہ اسٹوڈنٹ ہے یا اس کا ہمارے پاس جو ہے وہ شخص ہے وہ اس شعبے میں جاتا ہے تو وہ افزائش نسل اور دیکھ بھال کے ساتھ ساتھ جو جاندار ہیں، جو مویشی ہیں جو گھروں میں پالے جاتے ہیں ان کے معیار زندگی اور ان کی پیداوار کو بہتر بناتا ہے۔ اس کی تعلیم کے لیے جی 4 سالہ جو ہے وہ BS پروگرام کے اندر جو ہے وہ آپ کو داخلہ لینا پڑے گا۔ نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس ہارٹیکلچر۔ ہارٹیکلچر کے اندر جو ہے یہ ہمارے پاس شعبہ ہے جسے ہم کہتے ہیں یہ ہارٹیکلچر، یہ ایک باغبانی کا شعبہ ہے۔ اس میں ماہرین جو ہے وہ پھل، سبزیاں، پھول اور آرائشی پودے جو ہیں وہ لگاتے ہیں، کہ تمام کے تمام ہارٹیکلچر کے اندر جو ہے وہ باغبانی جو ہے وہ کی جاتی ہے جس میں پھل، سبزیاں، پھول اور آرائشی پودے یعنی کہ جو گھروں میں لگائے جاتے ہیں وہ سارے اس میں دیکھ بھال کے لیے دیکھے جاتے ہیں۔ تعلیم اس کی جی BS ہے، 4 سالہ ہارٹیکلچر ڈگری درکار ہے۔ فورسٹری ہے جی ہمارے پاس جنگلات جو ہے فورسٹری کے ماہرین جنگلات اور جنگلاتی حیات کے انتظام کا تحفظ کرتے ہیں۔ سمپل یہ اس کا دیا گیا، آگے اس کی تعلیم دی گئی جی BS 4 سالہ جو ہے وہ آپ نے فورسٹری میں کرنا ہے۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس فارمنگ ہمارے پاس ہے جی جس میں جاندار جو ہیں ان کو پالا جائے گا، ان کو فارمز کے اندر جو ہے وہ رکھا جائے گا، یعنی کہ فارمنگ کا پیشہ ور فارم تیار کرتے ہیں جیسے جانوروں کی فارمز، پولٹری فارمز، پھلوں کے فارمز وغیرہ۔ ان فارمز میں خوراک اور دیگر مصنوعات کی فصلیں اگاتے ہیں، جانور وغیرہ جو ہیں وہ پالتے ہیں اور ان کی دیکھ بھال وغیرہ یہ سارا کچھ جو ہے انہوں نے دیکھنا ہوتا ہے فارمز کا، کہ کس طرح کب ان کی ویکسینیشن کی جائے گی، کب ان کو جو ہے وہ آپ نے کس طرح کی فیڈ دینی ہے۔ اس کے لیے جو تعلیم ہے وہ جی 4 سالہ زراعت میں جو ہے وہ BS یا مخصوص فارمنگ کورس، یعنی کہ جس جاندار کو آپ
فارمنگ میں آپ جانا چاہتے ہیں اس کے آپ کورسز کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس جی بایو ٹیکنالوجی. بایو ٹیکنالوجی کے اندر جو ہے وہ آپ نے آگے ہمارے پاس ایک دیکھی ہے جی کیسے کہتے ہیں برانچ بھی دیکھی ہے, اب ہمارے پاس یہ شعبہ بھی ہے کہ بایو ٹیکنالوجیز خرد بینی جانداروں کو استعمال کرتے ہوئے طبی یعنی کہ میڈیکل یعنی کہ صحت, زرعی یعنی کہ ایگریکلچر اور دیگر شعبوں میں مصنوعات تیار کرتے ہیں. اور اس کے لیے ہمارے پاس 4 سالہ ڈگری درکار ہے جو بایو ٹیکنالوجی میں ہی ہوگی. اس کے بعد یہ فرانزکس. فرانزکس جو ہے یہ جرائم کی تحقیقات ہے. یہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا سی آئی ڈی ڈرامے کے اندر جو ہے وہ ڈاکٹرز آتے ہیں اور وہ مختلف جو کرائم سین ہوتے ہیں ان سے شواہد وغیرہ کو اکٹھا کرتے ہیں, ان کا تجزیہ کرتے ہیں. تو فرانزک سائنسدان جرائم کی تحقیق میں جائے وقوع یعنی کہ جہاں پہ حادثہ جرم ہوا ہوتا ہے وہاں پہ پہنچتے ہیں اور وہاں سے جو ہے وہ حاصل کردہ طبی جو یعنی کہ نظر آنے والے جو شواہد ہیں ان کا تجزیہ کرتے ہیں تاکہ مجرم کو پکڑا جا سکے. اس کے لیے ہمارے پاس فرانزک سائنس کے اندر 4 سالہ ڈگری درکار ہوتی ہے. تو یہ ہمارے پاس پارٹ 1 جو ہے اس کا مکمل ہو جاتا ہے.